आलम का दूल्हा हमारा नबी। बारात के साथ दूल्हा ना हो तो पानी भी कोई नहीं पूछता, और जब दूल्हा साथ हो ना, हम भी कहते हैं इधर आओ, गोश्त ला के दो, बोतल ला के दो, पानी ला के दो, रहता ला के दो। हम हुक्म कर रहे हैं, सारे मान रहे हैं, क्यों कि दूल्हा साथ है। तो यहां दूल्हा इन मानों में है, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। एक छोटी सी बारात नहीं, आदम अलैहिस्सलाम से लेके आखिरी इंसान तक सारी कायनात जमा होगी, तो वहां भी वो शान जो दूल्हा वाली है वो सिर्फ हमारे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबकी शफात करेंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी बुखारी के आखिरी चैप्टर में किताब तौहीद में हदीस पाक लाए। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन मोमिनों को रोक लिया जाएगा। काफिर तो काफिर रहे ना, यहूदी, ईसाई, सिख, मुशरिक, बिद्दती, वो तो वो रहे, मोमिन भी रोक लिए जाएंगे। हत्ता कि वो इस बारे में गमनाक होंगे, परेशान हो जाएंगे और कहेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में शफाअत करने के लिए किसी को ढूंढो। वहां भी सारे मुसलमान ये सोच रहे होंगे, काफिर साथ तो होंगे पर उनको ये सोच नहीं आएगी। तभी तो फरमाया कि मोमिनों को रोका जाएगा और फिर मोमिन ये कहेंगे कि यार कोई सिफारिशी ढूंढो जो अल्लाह की बारगाह में सिफारिश करे, और हमें इस हाल से निजात दिलवाए। निजात देने वाला कौन? अल्लाह से वहां डायरेक्ट नहीं कह रहे, यही कह रहे हैं मोमिन कि कोई ऐसा बंदा ढूंढो जो अल्लाह की बारगाह में हमारी सिफारिश करे और हमें इस मुसीबत से निजात तो मिले ना। ये जो सूरज सवा मील पे आया हुआ जमीन तांबे की बनी हुई, साये का नामो निशान नहीं है, वो तो खुश नसीब लोग होंगे ना जिनको अल्लाह के अर्श का साया मिल जाएगा, और उस दिन अल्लाह के अर्श के साये के सिवा साया कोई होगा भी नहीं। तो कम से कम इससे निजात तो मिले, इंसाफ तो हो। तो वो लोग हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, सोच के फैसला ये करेंगे कि चले उनके पास चलते हैं। ये कहानी नहीं है, ये सही बुखारी शरीफ है। और कहेंगे कि आप तमाम लोगों के बाप हैं, अल्लाह ने आपको अपने दस्ते कुदरत से बनाया, आपको अल्लाह ने जन्नत में जगह अता फरमाई उसी वक्त ही, और फिर फरिश्तों ने आपको सजदा किया और अल्लाह ताला ने आपको अपने नाम सिखा दिए, अपने नाम, अपनी इबादत करने के लिए। वैसे अपने नाम भी सिखाए, अस्मा कुल्लाहा, हर चीज के नाम सिखा दिए। यहां मैं जुमला बोल दूं, इमाम राजी कहते हैं कि नाम किसी भी चीज का खुलासा होता है। तो मतलब यह कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु ने सारे उलूम ही आपको अता फरमा दिए थे। जब हम कार कहेंगे तो हमारे ज़हन में फौरन आएगा, 4 पहिए होते हैं, इतने बंदे उसमें बैठ सकते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको सारे नाम सिखा दिए। नाम खुलासा होता है किसी भी चीज का, यानी सारे इल्म आपको दे दिए। आप अपने रब की बारगाह में हमारे लिए सिफारिश करें। ये शान पहले बयान की उनकी सामने, हशर के दिन भी सबसे पहले शान इन्हीं की बयान हो रही है कि आपकी शान ये, अल्लाह ने आपको दस्ते कुदरत से बनाया, आप सारी इंसानियत के बाप हैं, अल्लाह ने आपको जन्नत में जगह अता फरमाई और अल्लाह ने आपको सारे नाम सिखा दिए। तारीफें करके फिर अर्ज करते हैं आप हमारी सिफारिश करें अल्लाह की बारगाह में ताकि हमें निजात मिले। हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे मेरा ये मुकाम नहीं है, ये मुकाम शफाअत मेरा नहीं है, और साथ ही जिक्र करेंगे अपनी उस खता का, वो दरख्त के पास जाने वाली खता का। मेरा ये मुकाम नहीं कि मैं जाके शफाअत करूं तुम्हारी, ये शफाअत कुबरा वाला मनसब मेरा नहीं है। जिक्र करेंगे अपनी उस खता का, अल्लाह ने मना किया था तो मैं फिर भी दरख्त के पास चला गया और वो फल मैंने खा लिया, लेकिन तुम चूंकि मेरे पास आए हो तो हम अल्लाह के नबी है, खाली वापस नहीं लौटाते। रास्ता बताऊं, तुम ऐसा करो अल्लाह के पहले रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ। पहले नबी आदम अलैहिस्सलाम है और पहले रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम। तो
اللہ तबारक व तआला जल्ला जलालहू ने उनको जमीन वालों की तरफ भेजा। जब शिरक हुआ तो तब वो आए, शिरक हुआ ना जब शुरू, तो तब अल्लाह ने पहले रसूल को भेजा, और वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम थे। तो ये अब सारे इनके पास आ जाएंगे, वो कहेंगे कि मेरा ये मुकाम शफात नहीं है, और फिर अपनी उस खता को याद करेंगे जो उन्होंने अपने बेटे के बारे में कहा। जब अल्लाह की बारगाह में अर्ज कर दिया ना कि या अल्लाह काफिर दुनिया में एक भी नहीं रहना चाहिए, अब जब दोबारा कई महीने गुजरने के बाद पानी खत्म हुआ, जमीन पे तशरीफ लाए, तो अब आपको बात याद आई कि अल्लाह ने कहा था कि आपके अहल में से कोई भी गर्क नहीं होगा, तो वो था तो मेरा बेटा। अब सवाल किया तो फरमाया लैसा मिन अहलिका, वो तेरा था कब? अगर अल्लाह ने ये पूछ लिया तो सबके बच्चे डुबो दिए थे, तेरे कहने पर तो तुम्हें अपना बच्चा याद था, बाकी किसी के बच्चे नहीं थे। मैं अल्लाह की बारगाह में शफात करने नहीं जा रहा, लेकिन क्योंकि तुम मेरे पास आए हो, अगला दर बताऊं, जाओ प्यारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास, अल्लाह के खलील है, उनके पास चले जाओ, ये उनकी बारगाह में हाजिर हो जाएंगे। वो कहेंगे कि मेरा ये मुकाम नहीं है कि मैं जाके शफात का दरवाजा खुलवाऊं। अल्लाह के रसूल बयान फरमा रहे हैं, अच्छा वहां कोई भी ये नहीं कहेगा कि यार छोड़ो दरख्त जाते हैं, दरख्त अल्लाह के रसूल के पास भी कोई नहीं जा रहा, अल्लाह तो अल्लाह रहा। अब उनके पास चले गए, उन्होंने कहा मेरा ये मुकाम नहीं है, और उन्होंने अपनी 3 बातों का जिक्र किया। उनमें से एक बात यह थी कि जब मैंने उनके बुत तोड़े ना, उन्होंने पूछा कि यह काम किसने किया, तो मैंने कहा बड़े ने किया होगा। अगर अल्लाह ने यह पूछ लिया किया तुमने, इशारा किया उनके बड़े बुत की तरफ, मैं नहीं जा रहा। और दूसरी बात यह थी कि मैंने वो अपनी बीवी को बहन कहा था, हालांकि कोई वो गलती नहीं थी, दीनी वजह से बहन कह दिया, लेकिन मैं इस वजह से नहीं जा रहा। और तीसरी बात यह थी कि मैंने कहा कि मैं बीमार हूं, जब वो जा रहे थे ना मेले की तरफ, तो कहने का मतलब यह था कि मेरा दिल बीमार है तुम्हारी वजह से, मैं बेजार हूं, मेरा दिल दुखी हो रहा है तुम्हारी वजह से, मेरे दिल में दर्द है, दुख है। ये तीनों बातें याद करेंगे कि मैं नहीं जा रहा, लेकिन चूंकि तुम मेरे पास आए हो तो चलो प्यारे मूसा अलैहिस्सलाम के पास, जिनकी उम्मत के लिए अल्लाह ने बड़े लाड देखे, अल्लाह ने कलाम किया उनसे, उनके पास चले जाओ। तो ये सारे उनकी बारगाह में हाजिर होंगे, अल्लाह की बारगाह में शफात कीजिए, वो कहेंगे मैं ये मुकाम नहीं रखता, ये मुकाम शफात मेरा नहीं है। और साथ ही अपनी वो खता याद करेंगे, मुक्का मार के बंदा नहीं मार दिया था। तो अल्लाह ने पूछा तो मैं क्या कहूंगा, मैं नहीं जा रहा, लेकिन चलो तुम्हें भेजूं उसके पास जिस जैसा पूरी कायनात में कोई नहीं, बगैर बाप के दुनिया में आए, रूहुल्लाह है, कालिमातुल्लाह है, उनके पास चले जाओ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हो जाएंगे। ऐ प्यारे रूहुल्लाह, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करें, बड़ी शान है आपकी, मुर्दों को आपने जिंदा किया, आपने तो मिट्टी के परिंदे बना के उड़ा दिए, आंखें दी आपने, शफाएं बांटी आपने, हमारी भी मदद कीजिए, वहां दुनिया में करते रहे, हमारी भी कीजिए मदद, उनको तो की आपने। मुश्किल कुशा कौन है सिर्फ अल्लाह, लेकिन अल्लाह जिसको चाहे मुश्किल कुशा बना देता है। अब आंखें देना मुश्किल कुशाई है कि नहीं है, बीमारी से शिफा दे देना हाथ फेर के, दवाई दे के नहीं, मुर्दों को जिंदा करना कितनी बड़ी मुश्किल कुशाई है, और ये अल्लाह के रसूल ने फरमाई है। और अर्ज करेंगे अल्लाह की बारगाह में शफात कीजिए, और कहेंगे मेरा ये मुकाम नहीं है। अब यहां बुखारी में वजह बयान नहीं की, लेकिन चले जामे तिरमिज़ी में वहां वजह भी बयान करते हैं, कहते हैं मैं नहीं जा रहा। अगर अल्लाह ने मुझे पूछ लिया तुमने इतने मोजे दिखाए अपनी उम्मत को, तो वो तो तुम्हें अब मान के बैठ गए थे। उन्होंने ये कहा कि खुदा 3 है, एक उन्होंने तुम्हें खुदा कहा, एक तेरी मां को कहा, और एक मुझे कहा, उन्होंने तो 3 खुदा बना लिए थे। तो अब उम्मत का जवाब मैं कैसे दूंगा, मैं नहीं जा रहा। इससे पता चला कि अगर उम्मत मुसलमान भी शिरक करती
تو عیسیٰ علیہ السلام جواب یہ نہ دیتے، اس کا مطلب ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت قیامت تک حق پہ قائم رہے گی، شرک نہیں کرے گی، گناہگار تو ہوگی، دنیا دار تو بن جائے گی لیکن شرک نہیں کرے گی۔ اور حضور فرما کے جیسے بخاری میں حدیث ہے کہ مجھے کوئی خطرہ نہیں اللہ کی قسم کہ تم میرے بعد شرک کرو، ہاں تم دنیا دار بن جاؤ گے۔ تو اب وہ کہیں گے چلو حبیب اللہ کے پاس، جن کے صدقے ساری کائنات بنی نا، جن کے نور کا فیض ہم میں، ان کی بارگاہ میں جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی وجہ سے ان کے اگلوں کے بھی، ان کے پچھلوں کے بھی گناہ معاف کر دیے ان کی وجہ سے، چلو ان کی بارگاہ میں۔ اب سوچیں اس وقت ماں تو ماں رہی، باپ تو باپ رہا، بھائی بیٹا بیوی بچے، یہ تو بڑی چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں۔ یہاں اللہ کے کلیم، اللہ کے خلیل، اللہ کے صفی روح اللہ بھی کہہ رہے ہیں ہم نہیں جا رہے۔ اس وقت بھی اگر کام آئیں گے تو آمینہ کے لال کام آئیں گے اور ان کے بارگاہ میں حاضر ہونا پڑے گا۔ تبھی تو میرے امام نے کہا کہ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہیں مانیں گے اگر قیامت کو مان گیا، تب دیکھ کے مانا تو کیا مانا، ماننا تو یہاں تھا۔ بڑا جملہ پیارا بولا علامہ خادم صاحب رضوی صاحب نے رحمت اللہ تعالی علیہ، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتوں کا نزول فرمائی۔ وہ کہتے ہیں جو مرضی کر لو، جتنی مرضی جمع کرو، تفریق کرو، تقسیم کرو، ضرب کرو، بات ختم آمینہ کے لال پہ ہونی ہے۔ آگے حضور ہی کھڑے، چلو یہاں سے قبر میں تو آگے حضور ہی ہے، وہاں بھی اگر قبر میں نہیں بھی نہ آئیں گے تو چہرہ دکھا دیا جائے گا اور پہچانو گے تو مسئلہ حل ہوگا، مگر نہ قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بن جائے گی۔ آگے حضور ہی کھڑے، اللہ کافی ہے، تو سوال ایک ہی کافی ہونا چاہیے تھا، من ربوں کا ربی اللہ، بات ختم۔ اللہ کافی ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ رسولوں کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو سمجھ نہیں آئی بیچاروں کو توحید کی۔ اگر اللہ کافی ہے تو قبر میں سوال ایک ہی ہوتا نا، دوسرا کیوں ہے، پھر تیسرا کیوں ہے؟ دو سوالوں کے جواب دینے کے بعد بھی جنت کا دروازہ نہیں کھولا جا رہا، ابھی سوال کمپلسری باقی پڑا ہوا ہے، اس کا جواب دو گے تو مسئلہ حل ہونا ہے۔ تو آگے حضور ہی کھڑے، چلو پھر قیامت کے دن گھوم گھوم کے کس کے پاس آؤ گے؟ آگے حضور ہی کھڑے، میزان پہ بھی حضور ہی کھڑے ہوں گے، جب دنیا پیاس سے مر رہی ہوگی اور حوض کوثر پر بھی حضور ہی کھڑے ہیں، اور اس رات سے گزرا تو آگے حضور ہی کھڑے ہیں، ان کے بغیر تو کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا، انہوں نے کام آنا ہے اس مشکل وقت بھی، موت سے لے کے دور پہنچانے تک۔ اور انشاءاللہ سنی وہاں بھی محفل میلاد کریں گے اللہ کے فضل سے، اللہ کے فضل سے، وہاں تو ہمیں کام ہی کوئی نہیں ہونا، کوئی فکر نہیں ہونا کسی قسم کا بھی، اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ کے پیارے رسول کا ذکر کریں گے، اللہ بھی راضی، اللہ کا رسول بھی راضی، ہم بھی راضی۔ تو اب جب حضور کی بارگاہ میں آئیں گے تو پھر حضور کہیں گے میں تو اسی کام کے لیے ہوں، اسی کام کے لیے تو ہوں میں، تو تم نے آنے میں دیر کی۔ اچھا ایسا ہو سکتا تھا کہ دنیا ساری حضور کی بارگاہ میں پہلے چلی جاتی، لیکن پھر کوئی کہتا وہ نبی سارے کروا سکتے تھے، رسول سب نے کروا لینا تھا، نہیں، سب سے گھوم کے آؤ، تمہیں پتا چلے کہ جو یہ کر سکتے ہیں وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، ان جیسا پوری کائنات میں کوئی نہیں ہے، چاہے باقی نبی اور رسول بڑی شان و عظمتوں کے مالک ہیں، ہم ان کے بے ادب نہیں ہیں۔ یہی میرے امام نے کہا انبیاء سے کروں عرض اے مالکو، انبیاء سے کروں عرض ہاتھ جوڑ کے اے مالکو، کیا نبی ہے ہمارا بھی تمہارا نبی؟ اور نبیوں تم سارے مالک ہو اللہ کی عطا سے، پر یہ بتاؤ کہ جو ہمارا آقا ہے تمہارا بھی تو وہی آقا ہے نا۔ اب اس مشکل وقت بھی حضور کام آئیں گے، اور اگر اس مشکل وقت حضور نے کام آنا ہے کہ آپ کہیں گے تو حساب شروع ہوگا، اس دن بھی آپ اپنا سر اللہ کی بارگاہ میں رکھ دیں گے ہمارے لیے۔ جب اتنی کرم نوازیاں ہمارے اوپر کریں گے تو پھر کچھ ذمہ داریاں ہماری بھی ہیں، اب کچھ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے ہیں کہ کچھ تم نے بھی کرنا ہے، اسی بات پہ بس تکیہ نہ کر جانا کہ بس شفاعت ہو جائے گی، لیکن شفاعت میں جس کی چاہوں گا اسی کی کروں گا نا۔ ایک تو آپ کی شفاعت کل ہے ساری انسانیت کے لیے، آپ اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے تو حساب شروع ہو جائے گا۔
हुजूर उस दिन काफिरों को भी फायदा देंगे, हिसाब तो शुरू होगा ना, वो सारे कहेंगे कि इस मुसीबत से जान तो छूटे, कम से कम जो होना है वो हो जाए। दूसरी शफात, वो खास शफात अपने गुलामों के लिए, वो मोमिनों के लिए, वो मुसलमानों के लिए, और वो शफात वो है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुलामों को चाहेंगे तो बगैर हिसाब के जन्नत में ले जाएंगे, चाहेंगे तो हिसाब हो जाएगा, अल्लाह से अर्ज करेंगे या अल्लाह ये मेरे हैं, तो फिर अल्लाह ताला उनको यूं ही माफ फरमा देगा। कुछ ऐसे भी होंगे जहन्नम में चले जाएंगे, अल्लाह रसूल वहां से भी निकाल के ले आएगा। तो यह शफात मोमिनों के लिए, मुसलमानों के लिए। जब इतनी बड़ी मुश्किल कुशाई है जो हमारी हर मौके पे करेंगे, कब्र से लेके जन्नत पहुंचाने तक, तो फिर कुछ एहसास हमें भी होना चाहिए, जो हमें वो बता के गए हैं, जो हमें वो दीन दे के गए, हमें कुछ ना कुछ एहसास तो हो। वह अन अबी हुरैरा था रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काला, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, उस रसूल ने मना फरमाया जिसने कब्र से लेके जन्नत पहुंचाने तक सारी मुश्किलें हल करनी है, उनके बगैर कोई हल कर सकता भी नहीं। उन्होंने मना फरमाया किस चीज से? अनसमनिल कल्बी, कुत्ते की कीमत से, वह कसब जमारती, और गानेबाजों की कमाई से उन्होंने मना किया। वह कसब जमारा, गाने बजाने की कमाई से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया। और अगर उन्होंने उस दिन क्या दिया, तो मैं तो मना करके आया था, पैगाम तुम तक पहुंचा भी था, तो बताओ तुमने क्या किया। अगली हदीस, अन अबी उमामा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू उमामा रवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसी रसूल ने जिसने कब्र से लेके जन्नत पहुंचाने तक सारी मुश्किलें हल करनी, उन्होंने कहा, क्या कहा? ला तबी उल कैनात, गाने वालियों को ना बेचो, वला तश्तरूहुन्ना, और ना उनको खरीदो, वला तो अल्लिमुहुन्ना, और ना उनको इसकी तालीम ही दो। जो गाने वालियां हैं, ना उनको बेचो, ना खरीदो, ना उनका कारोबार करो, और ना ही औरतों को यह सिखाओ। वह समाना हुन्ना हराम हराम हराम, इसकी कमाई हराम है, हराम है, हराम है। अल्लाह के रसूल फरमा के जा रहे हैं, जिनसे हमें शफाअत की उम्मीद है ना कि वो काम आएंगे, वही कह रहे हैं कि इसकी कमाई हराम है। दीन मौलवी का नहीं है, दीन पीरों का भी नहीं है, दीन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, और ये बदलेगा नहीं। दीन टर्न नहीं लेता, जो पाकिस्तान में हुक्मरान नहीं है कि यू टर्न ले लेगा, यू टर्न हमें लेना पड़ेगा कि सामने दीन खड़ा है। अबू बकर सिद्दीक भी आए तो दीन को नाफिज किया अपने ऊपर, हाँ, उमर फारूक भी आए तो दीन को नाफिज किया अपने ऊपर, और उस्मान गनी भी आए तो दीन को नाफिज किया अपने ऊपर, मौला अली भी आए तो दीन को अपने ऊपर नाफिज किया। अगली हदीस, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। और यहां एक बात आप जेल में रख लें कि अगर मौलवी बयान नहीं भी ना करेगा तो गुनाह गुनाह ही है। इधर मैं बयान ना करूंगा तो क्या वो गुनाह नेकी बन जाएगा? माज़अल्लाह, वो गुनाह तो गुनाह ही रहेगा, चाहे कोई बयान करे या ना बयान करे। वह अन अब्दुल्लाह इब्न अमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं, वह अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया अनिल खमरी, शराब पीने से। अल्लाह के नबी ने मना फरमाया। वल मैसिरी, और जुए से मना फरमा दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। वल कूबता, तबले बजाने से, तबले बजाने से अल्लाह के रसूल ने मना किया। ये ढोल बजाने वाले और उसमें गुंजाइशें निकालने वाले, फलां दरबार पे बजता है, फलां बाबे में जाता है, बाबे की ऐसी की तैसी, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं
اور دین میں دلیل یا تو اللہ کا قرآن ہوتا ہے یا اللہ کے رسول کا فرمان ہوتا ہے دین میں دلیل. باتیں لاکھوں ہو، جب ان کی بات اللہ کے رسول کی بات سے ٹکر کھا جائے گی تو مردود ہے، قطعاً قابل قبول نہیں ہے. ہمارے بابے وہ ہیں بھی نہیں. غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ نے پوری زندگی قرآن پڑھا ہے. داتا صاحب نے قرآن پڑھا پوری زندگی، تبلہ نہیں بجائے. آئیے ان کی گھر کی کتابیں ہیں، خود ہی کہہ رہے ہیں منہ سے. اور ماشاءاللہ یہ بھی کہہ رہے ہیں بلے شاہ میں ڈانس کیا تھا. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. وہ عالم دین، وہ حافظ قرآن، وہ سید زادے، وہ مفتی. شرم کر لو، تم حیا کر لو. وہ حافظ قرآن ہے، وہ عالم دین ہے، وہ مفتی اسلام ہے، وہ سید زادے، اللہ کے رسول کی آل ہے. اور تم نے اپنی ناپاکیاں کرنے کے لیے ان کا نام بھی بدنام کر دیا. وہ قرآن پڑھنے والے تھے، وہ اللہ کے رسول کا فرمان پڑھنے والے تھے. ان کا ناظر سے کوئی تعلق نہیں تھا بالکل. تو اللہ کے رسول نے منع فرمایا شراب سے، جوے سے اور طبلہ بجانے سے. وقال، اور آپ نے فرمایا کلو مسکن حرام، ہر نشاور چیز حرام ہے. اللہ کے رسول فرما کے جا رہے ہیں. اگلی حدیث وعن ابی امامہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابی امامہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. کیا ارشاد فرمایا؟ ان اللہ تعالی، بے شک اللہ تعالی نے باسانی، مجھے بنا کے بھیجا رحمتا للعالمین وہدی للعالمین. میں سارے جہانوں کے لیے رحمت ہوں، سارے جہانوں کے لیے ہدایت ہوں. اللہ نے مجھے ہدایت بنا کے بھیجا، مجھے رحمت بنا کے بھیجا. وَأَمَرَنِي، اور اللہ نے مجھے حکم دیا. امرنی، حکم دیا مجھے. ربی، میرے رب نے. عز و جل، وہ بڑے عزت والا ہے، وہ بڑے جلال والا ہے. اس نے کیا حکم دیا؟ بِمَحْكِ، پیارے محبوب مٹا دیجئے المعازف، المعازف، مٹا دیجئے باجوں کو، والمزامیر، اور سارے اولاد موسیقی کو. محبوب مٹا دیجئے گانے بازوں کو، مٹا دیجئے آلات موسیقی سارے ختم کیجیے، آپ کی ذمہ داری ہے. اللہ ہمارا اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو. والاوثان، بتوں کو مٹائیے. والصلوب، سلیم کو مٹائیے. وامر الجاہلیہ، اور نوح کو مٹا دیجیے. وحلف ربی عز وجل بعزتی، میرے رب نے میری عزت کی قسم فرمائی. وحلف، حلف اٹھایا، ربی، میرے رب نے، عز وجل، عزت والا جلال والا، بعزتی، میری عزت کی. لیکن قسم اٹھائی کس بات پہ؟ لا یشرب عبد من عبیدی جرعۃ من خمر، کہ جس نے ایک گھونٹ بھی شراب پیا نا، ایک گھونٹ بھی، الا سقیتہ من السدید مثلها، میں جہنمیوں کا پیپ اسے اتنا ہی پلاؤں گا. میں کہا جناب پی لیجیے. وہ بات اللہ کے رسول کے ذہن میں رکھیے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری عزت کی قسم کر کے یہ کہا کہ محبوب مجھے تیری عزت کی قسم، جو شراب پیے گا، جتنی پیے گا، میں اسے اتنا ہی جہنمیوں کا پیپ پلاؤں گا. ولا یترکها من مخافتی الا سقیتہ من حیاد القدس، اور جو اس کو چھوڑے گا میں اسے مقدس حوض سے پلاؤں گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ زندگی تھوڑی سی ہے، دوستوں کی مان کے اس کے لیے اپنی آنکھ برباد نہ کیجیے. اللہ کے رسول فرما کے جا رہے ہیں. اب یہاں آپ نے غور کیا، شراب کا ذکر بعد میں ہوا، سلیب کا ذکر بعد میں ہوا، نوے کا ذکر بعد میں ہوا، بتوں کا ذکر بعد میں ہوا، گانے بازوں کا ذکر پہلے ہو گیا. اللہ کے رسول جانتے تھے کہ شراب اگر کوئی پیے گا بھی، اور وہ تو پینے والے تھوڑے ہوں گے اور اس کو گناہ سمجھیں گے. سلیب کو سارے مسلمان برا سمجھیں گے، بتوں کو سارے مسلمان برا سمجھیں گے. اس لیے اللہ کے رسول نے گانے بازوں کا ذکر پہلے کر دیا. حضور آنے والا زمانہ دیکھ رہے تھے.
کہ میری امت اس کا شکار ہوگی، تبھی تو آپ نے بتایا کہ اس سے بچ کے رہنا. بتوں سے بھی پہلے میں ان کا ذکر کر رہا ہوں، اور مجھے اللہ نے بھیجا اس لیے کہ میں آلات موسیقی کو مٹا دوں، میں گانے باجے ختم کرنے کے لیے آیا ہوں. یعنی حضور کے آنے کا سبب ایک یہ بھی ہے، اور حضور نے خود بیان فرمایا کہ میں گانے بازوں کو مٹانے کے لیے آیا ہوں. غلامی رسول کا دعویٰ کر کے اس پہ مصر رہنے والے خود سوچے کہ کل کو پھر بتائیں قبر میں کام کون آئے گا، حشر میں کام کون آئے گا. اس مشکل وقت میں جب ماں بھی نہیں پوچھے گی، باپ بھی نہیں پوچھے گا، تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کام آئیں گے. اگر انہوں نے چہرہ پھیر لیا تو پھر سوچئے بنے گا کیا. وہ نقصان تو سارے آپ نے گنوائے آخرت کے حوالے سے. اب اگلی حدیث بھی سن لیجیے. عن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الغناء گانے بازے. مولوی صاحب ایک بار کہہ دیا بس کریں. میں کہ اللہ کے رسول نے ایک بار کہا ہے، ایک بار کہا ہے. بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہیں بدلا جائے گا، ہے قول محمد قول خدا فرمان نہیں بدلا جائے گا. حضور نے ایک بار کہا ہے، ایک بار بھی کہتے کافی تھا. الغناء گانے بازے ينبت النفاق منافقت کو پیدا کرتے ہیں، منافقت کو پیدا کرتے ہیں. فی القلب دل میں. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ گانے بازے دل میں منافقت کو پیدا کرتے ہیں. کیسے پیدا کرتے ہیں؟ کما ينبت الماء الزرع، جیسے پانی کھیتی کو اگاتا ہے ویسے ہر گناہ سے دل میں منافقت پیدا ہوتی ہے. لیکن اس کا خصوصی ذکر فرمایا کہ گانے بازوں سے تو بہت زیادہ منافقت دل میں پیدا ہوگی. چاہے میرا کوئی بابا ہی کیوں نہ ہو کہ میں پیر ہوتا ہوں. میں کہ پیر ہوتے ہیں آپ دماغ کا علاج کروائیں. پیر وہ ہوتا ہے جو قرآن پڑھے، اللہ کے رسول کا فرمان پڑھے، نعتیں پڑھے، درود و سلام پڑھے، نماز کا پابند ہو، روزے رکھے، سچ بولنے والا ہو، دین کا پابند ہو، وہ پیر ہوتا ہے. اور جس کو اللہ کے رسول کہہ دے منافق ہے وہ پیر ہوتا ہے. وہ ہمارے لیے پیر ہے، اللہ ہماری جان چھڑائے اس سے، اللہ یا اسے ہدایت دے یا اللہ سے جلد از جلد اس کو ٹھکانے تک پہنچائے. اگلی حدیث حضرت عمر فاروق کے بیٹے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر پہ جا رہے تو نافع کہتے ہیں میں آپ کے ساتھ تھا. تو کیا ہوا، ہم سفر پر جا رہے تھے تو فسامیہ مزمارن، تو ہمیں باجے کی آواز آئی، باجے کی آواز آئی ہمیں. تو کیا ہوا، فوادہ پس عمر فاروق کے بیٹے مکہ المکرمہ کے مفتی صحابی رسول ہجرت کرنے والے مہاجر غزوہ احد میں تلوار پکڑ کے حضور کے ساتھ کھڑے ہونے والے، انہوں نے کیا کیا، رکھ لی اصبعیہ فی اذنیہ، اپنی دونوں انگلیاں اپنے کانوں میں. باجے کی آواز آئی صرف تو رکھ لیا اپنے دونوں انگلیاں کانوں میں. میں کہا حضور ہم کیا کریں، ہماری تو کوئی رات جان ہی نہیں چھوٹتی ان سے. پوری رات انہوں نے بے حیائی کرنی ہے، ہمیں بھی تنگ کرنا ہے، پورے دو کو تنگ کرنا ہے، اور کہنا پھر بھی ہم عاشق کے رسول ہیں. میں کہ یہ عاشق کے رسول، یہ عاشق کے رسول. نافع کہتے ہیں کہ پھر ہم بڑی دور نکل گئے تو پھر مجھے اشارے سے پوچھا اب تو آواز نہیں آ رہی. تو میں نے کہا نہیں. پھر اپنی انگلیاں نکالی اور پھر کہا کالا کنت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نافع بیٹے سنو میں اللہ کے رسول کے ساتھ تھا. اللہ کے رسول کا عمل یہ ہے، اللہ کے رسول کا عمل یہ ہے. تو کیا ہوا، فسمع صوتا براء، حضور نے صرف بانسری کی آواز سنی. یہ ڈور کی گنجاش نکالنے والے منحوس، یہ قوالیاں کروانے والے مروجہ، یہ شرم کرے، کچھ حیا کرے. صرف بانسری کی آواز آئی، بانسری کی آواز. فسنا مثلا ما سناتو، کہتے ہیں حضور نے وہی کیا جو ابھی میں نے کیا. حضور نے اپنے کان بند کر لیے. کالا نافع وکنت اذا ذاک صغیرا، نافع کہتے ہیں میں چھوٹا سا نابالغ بچہ تھا، ورنہ میں بھی بند کر لیتا. اس حکم کا مجھے پتا نہیں تھا. میں کہوں آپ کو تو پتا نہیں تھا، آپ تھے بھی نابالغ، آپ کا شریع حکم ہی نہیں تھا. یہاں تو ہم سر کھپا کے مگر تھک گئے. یہ کون کہتی ہے نہیں،
عاشق رسول بھی رہیں گے, عاشق امام حسین بھی رہیں گے, اور گانے بازوں کو چھوڑیں گے بھی نہیں. میں کیا بات ہے تمہاری, آنکھیں بند ہونے کی دیر ہے, پتہ چل جائے گا. بڑی باتیں میری رہ گئی, لیکن ایک آخری بات میں ضرور کرنا چاہوں گا, میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ ہم دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم پکے حسینی ہیں, کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کیوں جی کرتے ہیں؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو؟ پکے حسینی ہیں, کوئی شک تو نہیں؟ سوچ لیں. لیکن میں آپ سے پہلی بار کہہ رہا ہوں, پہلی بار زندگی میں, کہ جو پکے حسینی ہیں وہ اپنا ہاتھ کھڑا کریں دائیں. جو پکے حسینی ہیں وہ دائیں ہاتھ کھڑا کریں. نیچے نہیں کرنا جی, نیچے نہیں کرنا. میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ جنت دے دوں گا میں آپ کو بازو کھڑے کروا کے. یہ وہ نات کا جھوٹ بولے گا جس کو اپنا نہیں پتا, وہ کیسے دے گا جنت؟ مجھے تو اپنا بھی نہیں پتا, نہیں پتا. اللہ کے رسول کا کرم ہوگا تو بخشے جائیں گے. میں اب اگلا سوال آپ سے کرتا ہوں, پکے حسینی ہے, مجھے یہ بتائیں کہ گانے کا انتظام کرنا, گانے گانا, گانے سننا, گانے بجانا, گانے والوں کو پیسے دینا یزید کا طریقہ کہ امام حسین کا طریقہ؟ خود سوچئے, آپ خود سوچئے, کبھی ضرور سوچئے چار پائی پہ لیٹ کے کہ کیا امام حسین اور یزید, سارے مورخین نے لکھا, ابن اساکر سے لے کے نا ابن خلدون بلکہ امام سیوطی تک سارے مورخین نے لکھا کہ بیعت نہ کرنے کا ایک سبب یہ تھا کہ یزید گانے بازوں کی محفلیں کرتا تھا. باقی وجوہات بھی تھیں, ایک سبب یہ بھی تھا. اور آج اپنے آپ کو کہنے والے ہم پکے حسینی ہیں اور کام یزیدوں والے کرنے ہیں. کہ اگر امام حسین نے چہرہ پھیر لیا اس دن, وہ ہے جنتی جوانوں کے سردار. انہوں نے کہا کہ جس کام کی وجہ سے میں یزید کی بات نہیں کی تھی تم نے وہ کام خود کیا, بتاؤ میں تمہاری سفارش کیسے کروں؟ میں ٹھیک ہے, میں تقریر نہیں کر رہا, بالکل قسم ہے, میں تقریر کرنا آتا ہی نہیں ہے. میں اور میرے پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ ہم یہ بتا کے بڑے جو ذمہ ہے, یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں, اچھی طرح فیصلہ خود کر لیں کہ یہ کام کرنا طریقہ امام حسین کا ہے کہ یزید کا ہے. امام حسین نے, میرا علم جو میں نے سیکھا, میرا گمان, میرا عشق یہ کہتا ہے, ایک دن بھی ایسا نہیں تھا, ایک دن بھی ایسا امام حسین کے پیدا ہونے سے لے کے شہید ہونے تک ایک دن بھی ایسا نہیں تھا جب قرآن کی تلاوت نہ ہوئی ہو. تو زندگی تھی, وہ تو سر کٹ کے میزے پہ چڑھ گیا, پھر بھی تلاوت قرآن کر رہے تھے. ادھر تلاوت قرآن ہو رہی ہے, میزے کے اوپر سارا امام حسین کا, اور ادھر گانے بازے چل رہے ہیں. وہ کفر, وہ یزیدی تھے یہ کام کرنے والے, اور آج اپنے آپ کو عاشق امام حسین کہنے والے. مولوی کی کیا بات ہے, کہتے رہتا ہے. میں کہا دین مولوی کا نہیں ہے, اللہ کے رسول تمہیں کہہ رہے ہیں, اللہ کے رسول تمہیں کہہ رہے ہیں, جن کا تم نے کلمہ پڑھا ہے, جنہوں نے قبر سے لے کے جنت پہنچانے تک ساری مشکلیں حل کرنی ہے. اب فیصلہ آپ کے سپرد. آپ چاہیں تو اپنے بیٹوں کی شادیوں پر, بیٹیوں کی شادیوں پر امام حسین کی سنت پہ عمل کریں, درس قرآن کا انعقاد کریں. اور اگر آپ کی مرضی نہ ہو تو مرضی آپ کی, فیصلہ آپ کے سپرد. آپ چاہیں تو یزید والا کام کر کے, گانے باجے بجا کے, پورے گاؤں کو ذلیل کر کے اپنی قبر کو خراب کریں, اپنے حشر کو خراب کریں. میں بتا کے بڑی ذمہ, اور یہ میرا جملہ آپ نے پہنچانا ہے اپنی اولادوں تک بھی, اپنے گھر کے اسلامی بہنوں تک بھی. ان سے خود سوال کر لیں, بتاؤ کہ امام حسین کا ہے کہ یزید کا ہے, اور پھر فیصلہ ان کے سپرد کر دو. انشاءاللہ اللہ کے فضل یہ جملہ درجنوں گھروں کے مسئلے حل کر دے گا, اللہ کے فضل و کرم سے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.